اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جائے کے سی آر، جائے تلنگانہ، جائے ڈپٹی سی ایم محمود علی صاحب، ہم آپ کے کاری کرتا ہے، آپ کی گورنمنٹ میں تلنگانہ گولڈن تلنگانہ ہے۔ یہ تلنگانہ تحریک کی برسوں کی جو محنت ہے وہ آپ لوگوں نے 4 سال میں پوری کمپلیٹ کی ہے، اور بڑا افسوس کا مقام ہے کہ یہاں چار مینار کانسٹیٹیوئنسی کے اندر ہم سبھی کاری کرتا، ہم سبھی ورکر، جو ہم کو کوئی عہدے کی ضرورت بھی نہیں ہے، ہم تو صرف جو ہے نا کے سی آر صاحب، چیف منسٹر صاحب، ڈپٹی سی ایم صاحب کے لیے اور ہمارے کے ٹی آر صاحب کے لیے، کویتا میڈم کے لیے، یہ جتنے بھی پروگرامز ہو رہے ہیں یہ پروگرامز کو دیکھ کر بکلاٹ کا شکار ہو گئے ہیں۔ میں تو سمجھا بھی نہیں تھا کہ یہ اتنے بڑی ہم عزت دیے، ہم ریسپیکٹ دیے، اس کے بعد جو ہے نا ہمارے سبھی کے نام لے کر اس طرح پریس میں، اس طرح جو ہے سو پارٹی آفس میں ہم کو بدنام کرنے کے لیے یہ سب کرا جا رہا ہے۔ مگر مجھے بڑا افسوس کا مقام ہے کہ یہ سب مل کر ایک ایکٹیو ٹیم بنائے تھے کہ آپ کا نام ہو، کانسٹیٹیوئنسی کا نام ہو، اور ہم آپ کو ہر جگہ مدعو کیے۔ ہم یہ نہیں کہے کہ آپ کو مدعو نہیں کیے، ہم تو آپ کو ایک چیئرمین صاحب، سیٹ ون کے چیئرمین صاحب بول کے بلاتے گئے۔ ہم آپ کو اس لیے بلاتے گئے کہ آپ کی ایک انتھک محنت تھی اور ہم آپ کے ساتھ چل رہے تھے، مگر آپ جب جب بھی بلائے آئے نہیں، تو اس کے اندر ہمارا کیا قصور ہے؟ جو ہم کو جو تو اس طرح جو ہے سو الٹیمیٹم دیا گیا، ہم کو جو ہے سو ایک چیلنجز دے رہے ہیں، چھوٹے چھوٹے بچوں کو ڈرائے ہیں، بڑے افسوس کی بات ہے۔ آپ ایسا ہم سوچ بھی نہیں سکتے، ہم تو اس لیے ایکٹیو ہو رہے تھے کہ لائق صاحب آپ کے شانہ بہ شانہ ہو کے چل رہے تھے، ہر جگہ آپ کے لیے کام کر رہے تھے، ہر جگہ آپ کے لیے ہی سوچ رہے تھے، اس لیے سوچ رہے تھے کہ آپ سیٹ ون کے چیئرمین صاحب ہیں، آپ سیٹ ون کے چیئرمین صاحب ہیں، آپ انچارج ہیں، تو آپ تو چار مینار کو پورا گلابی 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 کر دے رہا تھا، اور ہم کر رہے تھے۔ اس کے اندر پورے اسکیمس لے کے آئے ہم، ہم جو سو شادی اسکیمس کے چیکس دیے، ہم جو ہے سو مفت میڈیکل کیمپ لگائے بھائی کے پاس، ہم ایسے کئی کام انجام دے رہے ہیں صاحب عوام کی خدمت کے لیے۔ ہم کوئی پارٹی کا بغیر ڈھاک، بغیر نام لیے، بغیر ان کے پاور کو وہ دھمکاتے بھی ہیں تو ہم ڈرتے نہیں، ہم تو اللہ، اللہ کے رسول، ہم ایشور اور بھگوان کے اوپر بھروسہ رکھتے ہیں، کیونکہ ہم ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی، گنگا جمنا تہذیب ہے۔ یہ تلنگانہ سورنا تلنگانہ، گولڈن تلنگانہ ہے، کس کی باپ کی جاگیر نہیں ہے کہ یہاں کوئی آ کے ڈرائے دھمکائے۔ ہم صرف کے سی آر صاحب، چیف منسٹر صاحب، ہم ڈپٹی سی ایم صاحب محمود علی صاحب، ہم کویتا میڈم، ہم جتنے بھی ہمارے بڑے بڑے لیڈرز ہیں ان کے تابع دار ہیں، ہم کسی کے تابع دار نہیں سوائے اللہ، اللہ کے رسول کے۔ ہم یہ قوم کی خدمت کریں گے اور تلنگانہ کی خدمت کریں گے۔ جے تلنگانہ، جے کے سی آر، جے ڈپٹی سی ایم محمود علی صاحب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، میں شکیل، شان میار کونسل، سینئر پریسیڈنٹ، جے تلنگانہ، جے کے سی آر، جے محمود علی صاحب۔ میں کہنا یہ چاہ رہا ہوں، ہمارے عنایت علی باغری صاحب جو کمپلینٹ کر رہے ہیں، انہوں کیا ہے، سی ایم ہے، پی ایم ہے، ہاں انہوں خود اپنی جگہ پہ، انہوں کیا چیز ہے، ان کو سوچ لو، بولو۔ انہوں ہیں ہماری پبلک کی طرف سے، تلنگانہ کے لوگوں کی طرف سے انہوں چیئرمین بنے، جب انچارج تھے انہوں اس وقت کوئی کام نہیں کرے، اب چیئرمین کی سیٹ ہے تو اور بھی کچھ بھی کام نہیں کر رہے انہوں، ہاں اور لکھ رہے ہیں، کمپلینٹ کر رہے ہیں، ان کو پوسٹ دیے ہیں، ان کو پوسٹ دیے ہیں، ہمارے ساتھ ٹھہرے ہوئے ہیں، ہمارے نورخا مزار کے رضا علی امجد، ہمارے رشید صاحب ٹھہرے ہوئے ہیں، اصغر صاحب پیچھے، سب پوسٹ والے ہیں، اس کے بعد میں نے پوسٹ دیے ہیں، ان کو نکال دیے، یہ نیا نیا پرپوٹا کیوں کر رہے ہیں، اپنے میں حق ہے، دم ہے تو سامنے مقابلہ کرو ہمارے سے، ہم اتنے کام آ کر رہے ہیں، شکایت دے رہے ہیں، اور کیا ہیلتھ کیمپ لگا رہے ہیں، یہ ہر چیز دیکھ رہے ہیں ان کو، انہوں نہ چارٹ میں دکھ رہے ہیں، نہ وہ سٹی کے اندر دکھ رہے ہیں، خالی بنجال پہ آ کے بیٹھے ہوئے ہیں، خالی لیٹر پہنا ہمارے ان کو دے رہے ہیں، بتائیں کبھی ان کے ہاتھ میں پاور ہے، بات پہلے رکھے اس کو کیا نام رائے خلی صاحب کو سب انچا بنا کے رکھے، پھر اس کے بعد ان کو ہٹا دیے، پھر الیاس قریشی کو رکھے، پھر اس کو ہٹا دیے، اب گوپی یادو کو بنا رہے ہیں، بنا دیے، یہ کوئی طریقہ ہے؟ انہوں ہے کیا سی ایم پی ایم؟ جب تک ہے کمان ہم کو ہٹا نہیں، جب تک ہٹنے والے نہیں ہیں، جان اور جگر سے پورا برابر دل چلسی سے تلنگانہ کا کام کرتے رہیں گے اور کریں گے۔
चेयरमैन साहब को क्या पूरे खानदान पर चेयरमैन सीट दे दी है? सीएम साहब, हाईकमांड साहब, हाँ, और क्या सीएम साहब चेयरमैन को क्या नाम इनाज अली बाग साहब चेयरमैन बन गए, छोटा बेटा ड्राइवर बन गया, बड़ा बेटा पीए बन गया, या पूरे खानदान पर चेयरमैन सीट दिए हाईकमांड साहब? हाँ, जो चाहे अपने हथियार इस्तेमाल कर रहे हैं, हाँ, इनकी पहले सबसे पहले औकतल काम चल रहे हैं ऑफिस के अंदर, पहले सीपीआई इंक्वायरी करो, उसके बाद में हमारे बारे में कंप्लेंट, हमारे बारे में इंक्वायरी करो, हम क्या कर रहे हैं क्या नहीं, आपको खुद मालूम होता सीपीआई में भिजाओ, गलत कर रहे हैं सही कर रहे हैं, उनके काम ऑफिस में तो गलत काम चल रहे हैं, उसकी सीपीआई इंक्वायरी कराओ, पकड़े दोनों खुद, हौले तो अवकलत कर काम करें, खाली मिले आप उनको बोलो इधर वाकई आप अपने हिसाब से काम करो, आप पार्टी में है पार्टी में जानो जगह लगा के आप काम करो, पब्लिक के लिए लड़ो, पब्लिक का काम करो, हम काम करने को रोक रहे हैं आप, आपका क्या चलता, हम कोई गलत काम कर रहे हैं तो बोलो आप, हमारे को आके बुला के पूछो, आप इंचार्ज है, आप हमको बुला के पूछ सकते हैं आप, मगर आपको दर्शकों को बोला हर जगह काम करता हूँ, आने का नाम ही नहीं है, हा? और इलेक्शन के तरफ से आप हमसे बातें कर रहे हैं, इलेक्शन के टाइम 1,40,000-50,000 रुपये लीजिए उससे नागराज से, ना झंडा पकड़ा, ना पार्टी का मेम्बर है, उसे 1,50,000 रुपये लेकर हमको टिकट मिला, हम शाल मंडल के प्रेसिडेंट, उसके हमको टिकट मिला, उसको टिकट कैसा मिलता, पैसे लेकर हम आ कर रहे हैं, इसकी पूरी रिपोर्ट है मेरे पास, मैं जाता हूँ बोला सुबह का,